बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, जुबैर अकरम प्रोग्राम सम्स अप विद जुबैर अकरम लेकर आपकी खिदमत में दोबारा हाजिर है। आज 11 तारीख है मार्च की, और रमज़ान अल मुबारक का पहला रोज़ा है यहाँ यूके में, और कल यकीनी तौर पे ऊपर पाकिस्तान में होगा। मैं इस बाबरकत महीने के आगाज़ पर अपने तमाम सुनने वालों को, देखने वालों को, सामीन को, सब चाहने वालों को बहुत बहुत मुबारकबाद पेश करता हूँ। और मैं दुआ करता हूँ कि खुदावंद करीम अपनी इस रहमतों भरे महीने की बरकत से हम सब की मुश्किलात आसान करे, ख़ास तौर के ऊपर जो फ़लस्तीन में मुसलमानों के साथ जुल्म हो रहे हैं। अल्लाह सुब्हाना ताला उनकी मदद फरमाए, गैब से मदद फरमाए, हमें तौफीक फरमाए उनकी मदद करने की। मुसलमान हुक्मरानों को तौफीक फरमाए कि वो अपने फ़लस्तीन भाइयों की मदद करें। और पाकिस्तान में जो जुल्म और बर्बरियत का निज़ाम चला आ रहा है, उसमें पाकिस्तानी अवाम की अल्लाह सुब्हानहू तआला मदद करे, और पाकिस्तान को एक ऐसे मोड़ पे लेके आए, एक ऐसे दोराहे पे लेके आए अल्लाह अपनी रहमत से, कि जहाँ पे हर शख्स आज़ाद हो, हर शख्स अपनी मर्जी से, अपने अपनी चाहत से, अपने दिल के, जो दिल उसको जिस तरफ लेके जाए वो करे, अच्छे काम, और लोगों की मदद करें, लोगों के काम आए, अपने बीवी बच्चों के लिए अच्छा रोजगार हर कोई कमाए, ठीक है, पैसे की फरावानी हो। और ये ख्वाब इंशाअल्लाह ताला एक दिन शर्मिंदा ताबीर जरूर होगा, और पाकिस्तानी अवाम इंशाअल्लाह ताला एक दिन अपनी हकीकी आज़ादी जरूर हासिल करेंगे। नाजरीन, एक ये एक ऐसा वाकया है कि जो कि दिल को बहुत दुखाता है, क्योंकि मैं खुद शोबिस से ताल्लुक़ रखता हूँ, और साल साल से इस फील्ड में काम किया है। और अब जो हालात हुए हैं उसमें मैंने जब ये वीलॉगिंग स्टार्ट की है, उसकी भी रीज़न है, मैं इसको जिहाद समझ के काम करता हूँ, ताकि मैं अपनी आवाज़ को लोगों तक पहुँचाऊँ, अपनी आवाज़ को एहतजाज के तौर के ऊपर जो पाकिस्तान में जुल्म और बर्बरियत का निज़ाम चल रहा है उसके खिलाफ आवाज़ उठाऊँ और बात करूँ उसके खिलाफ। एक ऐसा वाकया, एक 91 ईयर्स ओल्ड बुजुर्ग, लेजेंडरी, जिसको पता नहीं कौन कौन से पाकिस्तान के अवार्ड मिले हुए हैं, सितारा ये वो, सितारा जुर्रत और तमगा इम्तियाज और ये वो। सितारा जुर्रत तो खैर नहीं, लेकिन बाकी बहुत सारे अवार्ड हमारे बहुत ही ज़्यादा मशहूर मरूफ होस्ट, एंकर, अदीब, सब कुछ जो है पाकिस्तान के, वो हैं अनवर मकसूद साहब। अनवर मकसूद साहब के ऊपर जो रिपोर्टरली मुबैना तौर के ऊपर अब जो खबरें सामने आ रही हैं, कि ये वाकया कुछ है कोई 3 हफ्ते कबल का, जब उनको उनके घर से ज़बरदस्ती उठा के लेके गया आर्मी के लोग, और उन आर्मी के लोगों ने उनको अपनी गाड़ियों में डाला और उनको मारते हुए लेके गए हैं। आप देखें नाज़रीन, ये अगर मैं ये कहता हूँ कि हम मकबूजा पाकिस्तान में रह रहे हैं, ठीक है, और हमें हकीकी आज़ादी चाहिए, तो ये वाकया उसकी सबसे खूबसूरत मिसाल है। एक बंदा जिसने सारी जिंदगी पाकिस्तान का नाम लिया, फौज का नाम लिया, फौज के साथ खड़ा रहा, हर जगह गया, ठीक है, उसने वो सब कुछ किया जो जो पाकिस्तान के लिए बेहतर था, ठीक है, वो सारी जिंदगी गुजार के इतनी सर्विसेज उसकी पाकिस्तान के लिए, फनून लतीफ़ा के लिए, लोगों के लिए, लोगों का एक दानिश्वर, एक बेहतरीन दिमाग, लोगों के फेवरेट, उनको जब उनका इख्तितामी टाइम आया, मेरा मतलब इख्तितामी टाइम ही 91 ही, अगर ये बंदे की एज हो जाए, और इसके लिए वो फिर भी अगर कोई, उसने बात क्या की थी, उसने बात की थी पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान के हक के लिए, पाकिस्तान की अच्छाई के लिए, ठीक है। तो अगर आप बात भी ना कर सके, जुल्म और बर्बरियत, आप पहले लोगों को धमकाएं, डराएं, उनके घर वालों को तंग करें, औरतों को वो उठा के ले जाएं, मर्दों को जेलों में डालें, और फिर जब वो बात करें, मैं आम बंदे की बात कर रहा हूँ, जब वो अपनी एहतजाज करेंगे यार हमारे साथ जुल्म हो रहा है, तो फिर आप कहेंगे कि खामोश हो जाओ। यही तो मैं कहता हूँ, ये मकबूजा पाकिस्तान है। इसीलिए तो इमरान खान कहता है कि हकीकी आज़ादी चाहिए। तो उनको उठा के लेके जाया गया, और उनको जो थप्पड़ मारे गए हैं, फिर उनको मेरे ख्याल में उन्होंने कुछ ऐसी वो गंदी किस्म की जगह, जैसे जो उनका सिस्टम होता है, उनको जहनी तौर के ऊपर टॉर्चर किया, उनको वैसे टॉर्चर किया, और फिर उनको मेरे ख्याल में घर के सामने फेंक के चले गए हैं, कुछ ऐसा किया उन्होंने। और इसके बाद जो उसके ऊपर उन्होंने
تسلی ان کی پھر بھی نہیں ہوئی، تو اس کے بعد انہوں نے سارے ٹی وی چینلز کو اور جہاں جہاں وہ کام کرتے تھے، جن کے کانٹریکٹس تھے، جو بھی جس بھی ادارے کے ساتھ، ان کو فون کر کے کہ آرمی والوں نے بولا ہے کہ اس بندے کو کام نہیں دینا۔ اب یہ دیکھ لیں سر، انور مقصود صاحب ہیں اور یہ ہے ہمارا مقبوضہ پاکستان۔ شرم نہیں آتی اسٹیبلشمنٹ کو؟ آپ دیکھیں، فرعون بھی آیا ہے، بڑے بڑے دجال آئے ہیں، وہ تاریخ نے دیکھے ہیں، یزید بھی آیا تھا، لیکن یوں گئے ہیں، یوں، اور کتے کی طرح آج تک ذلیل ہوتے ہیں۔ تو آپ کا ٹائم بھی آئے گا، آرمی والوں کا، جب اسٹیبلشمنٹ کا، جب ان کی جو ظلم اور بربریت ختم ہوگی، کہیں سے تو کوئی موسیٰ نکلے گا نا، ٹھیک ہے؟ اللہ کی رحمت جوش میں آئی تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ لوگوں کے ساتھ وہ ہونے والا ہے کہ دنیا دیکھے گی آپ نے پاکستان کا کیا حشر کر کے رکھ دیا ہے، تباہ کر کے رکھ دیا ہے پاکستان کو، ٹھیک ہے؟ نہ کوئی معاشی صورتحال ہے، نہ کوئی سیاسی صورتحال ہے۔ آپ کا جو دل میں آ رہا ہے وہ کر رہے ہیں، کہ آپ کی یہ لینڈ ہے، لالا لینڈ، آپ نے اس کو بنایا ہوا ہے، اور ریاست کے اندر ریاست بنائی ہوئی ہے، اور لوگوں کے اوپر ظلم ڈھا رہی ہے اسٹیبلشمنٹ اور آرمی، بس دیٹس اٹ۔ یہ ہے پاکستان کا ISPR ہے، جو بھی ہے، ٹھیک ہے؟ انہوں نے اپنے نام رکھے ہوئے ہیں۔ ناظرین، فلسطین کے ایک صحافی نے آج انٹرنیشنل میڈیا کے اوپر آ کر بڑی خوبصورت بات کی ہے عمران خان کے بارے میں۔ اس نے کہا یہ عمران خان واحد لیڈر ہے جو کہ اب جب تک اپنے دور حکومت میں بھی رہا، اور اس سے پہلے بھی جب تک ان کی پولیٹیکل سٹرگل جتنی بھی 27 ایئرس کی رہی ہے، اس میں خان صاحب ہی از دی اونلی ون، عمران خان، جس نے فلسطین کے لیے آواز اٹھائی ہے، فلسطین کی آزادی کے لیے بات کی ہے، اور یہ آن دا ریکارڈ بھی ہے ناظرین۔ یہ بہت ساری انٹرویوز میں عمران خان صاحب نے، جو غیر ملکی صحافی ہیں، انٹرنیشنل صحافی، انہوں نے جب بھی ان سے کوئی بات کی ہے، کوئی کچھ پوچھا ہے، خان صاحب نے ہمیشہ کہا کہ ہم فلسطین کو تسلیم نہیں کریں گے، ہم جب تک وہ ان کو ایڈجسٹ سیٹلمنٹ نہیں ان کی ہو جاتی، ان کو آپ فلسطین کو ان کے حقوق نہیں دیتے، ان کی لینڈ آپ واپس نہیں کرتے ہمارے، ہم اسرائیل کو تسلیم نہیں کریں گے، اور ہماری سیٹلمنٹ نہیں ہوگی۔ اور جب بھی یہ بمباری انہوں نے شروع کی ہے، جو بھی یہ ظلم یہ کرتے ہیں اسرائیل والے، تو خان صاحب ہمیشہ کنڈیمٹ کرتے ہیں اپنے طریقے سے۔ ناظرین، اس کے ساتھ ہی آج اپنی حلف برداری کی تقریب میں ظاہری بات ہے کہ جو بھی اسٹیٹ کا بندہ ہوتا ہے، جو صدر یا وزیر اعظم بننا ہے، وہ اپنی خاتون اول کو ساتھ لے کے جاتے ہیں۔ تو آج زرداری صاحب اپنے خاتون اول اپنی چھوٹی بیٹی کو لے کے آئے وہاں پہ، اور ان کو ساتھ ساتھ دیکھیں۔ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جب یہ نواز چور جو ہے، وہ اس کا جب دور تھا، اور وہ کہیں بھی جاتا تھا تو یہ اپنے للو پلو دو بیٹے جو ہیں، ڈبلو ببلو، جو بھی ان کو کہیں، اور مریم زہریلی ہندا، اور اپنی بیوی کو، اور پتہ نہیں کس کو ساتھ لے کے ہر جگہ نکل جاتے تھے، اور وہاں پہ پروٹوکول کے ساتھ اپنے کاروباری ڈیل ان لوگوں سے، جہاں جہاں بھی یہ کہتے تھے یہ اسٹیٹ کی وزٹ ہو رہی ہے، پاکستان کی بات ہونی چاہیے، تو ان لوگوں سے، جو ان کے وہ تجارت کرنے والے لوگ آئے ہوتے تھے، تو اپنے بندوں کو آگے کرتے تھے، بیٹوں کو اپنوں کو، کہ ان کے ساتھ بزنس کی بات کریں، ان کے ساتھ وہ سیپریٹ اپنا ہی نظام چلایا ہوا تھا۔ آپ اندازہ لگائیں کس طریقے سے انہوں نے پاکستان کو نقصان پہنچایا ہے، اللہ کی پناہ ہے۔ اور نواز شریف نے وڈرا کر لیا ہے جی، اور کابینہ کا آج تاریخ جو تقریب حلف برداری تھی، نواز شریف نے اسے وڈرا کیا۔ وڈرا اس طرح کیا ہے کہ اسحاق ڈار، جس کو امید کیا جاتا تھا کہ وہ آئیں گے اور ان کو وزیر خزانہ بھی بننا تھا، اور یہ وہ سارا، اسحاق ڈار کو نواز شریف نے پیش ہی نہیں کیا کابینہ میں، اور وہ بالکل اس سے علیحدہ ہو گیا، دستبرداری ہو گئی ہے اس کی۔ اس شہباز شریف کے آنے والے وقتوں میں بہت ساری چیزیں ہمیں یہ پتہ چلیں گی کہ نواز شریف اور جو شہباز شریف کی ید ہیں، تو دونوں چور، ان کی جو چپکرش آگے چل رہی ہے، وہ آگے کیا رنگ لے کے آئے گی، اور کیا سیاسی صورتحال، کیونکہ مستقبل تو ان کا دونوں کا کسی کا کچھ نہیں ہے۔ میں بھی 2 3 4 مہینے 5 مہینے یہ چل جائیں، لیکن ملک کو سنبھالنا یہ کوئی مذاق والی بات نہیں ہے۔ تو پاکستان کو سنبھالنے کے لیے آپ کو لیڈرشپ چاہیے، اور ایک مستحکم پراپر معاشی پلان چاہیے، جس کو آپ بروئے کار لا کر اور پاکستان کو اس جو مہنگائی اور سیاسی دلدل جس میں گھسا ہوا ہے پاکستان، اس کو اس میں سے نکالنا ہوگا۔
اس کے ساتھ ہی ناظرین میں آپ لوگوں سے درخواست کروں گا کہ جن لوگوں نے میرا چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں، اس کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ باکس میں اپنی آراء کا اظہار ضرور کریں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، بہت جلد آپ سے دوبارہ ملاقات ہوتی ہے ایک نئے ویلاگ کے ساتھ۔ السلام علیکم۔